میں نہیں کر رہا میں کسی آپ کے ساتھ میں یہ نہیں کہ میں آپ کے ساتھ اور میرے سامنے بندے بھائی وہ پیچھے سے چلے گئے ہیں اندر کون کوئی بھی گیا بھائی اسٹیبلشمنٹ کے بندے ان کے ساتھ بیٹھے ہیں بھائی جان کس طرح کی بات کر رہے ہو بھائی جان آپ کی وکیل ہیں کون ہے آپ کی یار میری بات سنو تین تین گھنٹے بیٹھے ہیں اور بندے یار نہیں ڈائریکٹ کہہ نہیں دیا اس کا لیگل رائٹ ہے کہ نہیں ہے بھائی جان اس کا لیگل رائٹ ہے کیسے نہیں لیگل رائٹ ہے برو یہ ہماری ماں کی طرح اور میں نے کی طرح آپ کی شکل تو ماں کی بات ہے جو مرضی میں آپ کا بیٹا میں آپ کا بیٹا ہوں میری والدہ بجا بھینا اللہ کی قسم جو تھوڑے کو منع کیا اللہ کی قسم جو